السلام علیکم. یہ ون بیڈ ڈی ڈی ون بیڈ ڈرائنگ لاؤنج یہ باتیسلینڈ میں اپارٹمنٹ ہے, رینٹ پہ دینا ہے. یہ میرا انٹرنس ہے اس کا, یہ اس کا ڈرائنگ روم ہے. بیلکنی ہے ساتھ, یہ ایک بیڈ روم ہے. یہ اس کے ساتھ بھی یہاں پہ بیلکنی ہے, کورڈ کی بھی ہے پوری. ون بیڈ ڈی ڈی ہے, ون بیڈ ڈرائنگ لاؤنج. یہ بیڈ روم ہے اس کا, یہ بیڈ روم کا واش روم ہے. یہ لاؤنج ہے اور کچن ہے, اوپن کچن. یہ پاؤڈر روم ہے. کومن باتھ روم, یہ کچن ہے اس کا. یہ اسٹور, یہ اسٹور کی جگہ کی ہوئی. یہ بیڈ روم ہے, یہ ڈرائنگ روم ہے اور یہ لاؤنج ہے. باتیسلینڈ کے اندر ہے, ویسٹ اوپن اپارٹمنٹ ہے, گراؤنڈ فلور اپارٹمنٹ ہے, ود مینٹیننس کے ساتھ ہے یہ, اور بہت اچھا صاف ستھرا اپارٹمنٹ ہے. اگر آپ کو دیکھنا ہو, وزٹ کرنا ہو, تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا نام ہے شبیر حسین, گریس انٹرپرائزز میرے آفس کا نام ہے. کلفٹن ڈیفنس بیریئر ٹاؤن, ڈی سی سٹی. کسی بھی علاقے کا کوئی بھی کام ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. میرا موبائل نمبر ہے 0321 822 4450. السلام علیکم.